وزیر اعظم کی پاکستان کی کلین اینڈ گرین مہم، سرسبز اور خوشحال پاکستان سے متعلق آگاہی پھیلانے کے لیے نظریہ پاکستان ٹرسٹ کے زیر اہتمام واک کی گئی۔ مال روڈ باغ جنا سے لے کر نظریہ پاکستان ٹرسٹ تک کی گئی واک میں مشیر وزیر اعلیٰ چودھری اکرم سمیت طلبہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ چودھری اکرم کا کہنا تھا کہ درخت انسان کے لیے بہت ضروری ہیں، اگر کوئی ایک درخت کاٹے تو اس کی جگہ 10 پودے لگانے چاہیے۔ الحمدللہ بچوں کے ساتھ کیا ہے، کیونکہ درخت بھی بچوں کی طرح قیمتی ہوتے ہیں۔ جس طرح آپ اپنے بچوں کی حفاظت کرتے ہیں، اسی طرح آپ کو درختوں کی حفاظت کرنی چاہیے، اور ایک درخت اگر کاٹ دیں تو اس کی جگہ آپ کو 10 درخت لگانے چاہیے۔ واک میں شریک بچوں نے ماحول کو آلودگی سے پاک رکھنے کی ضرورت پر زور دیا۔ ہمیں صاف ماحول چاہیے، صاف پانی چاہیے، اور سڑکوں کے کنارے پر درخت لگانے چاہیے۔ گرین گرین ریٹرن گرین پاکستان زندہ باد۔ ہم اس لیے چکر لگانے ہیں کیونکہ ہم اپنی گلیوں محلوں سڑکوں کو صاف رکھ سکیں۔ ہمیں اپنے محلے گلیوں سڑکوں کو صاف رکھنا چاہیے تاکہ بیماریاں نہ پھیلیں۔ ماحولیاتی آلودگی کو کم کرنے میں درختوں کا سب سے اہم کردار ہے۔ کیمرہ مین عمیر رئیس کے ساتھ جنیر الیاس، لاہور نیوز۔